ملیں گے کچھ آخرت میں ملیں گے لیکن قرآن کے تعلق سے کچھ فضائل گھڑ دیے گئے ہیں لوگوں نے بنا دیے ہیں لوگوں نے بتا دیے ہیں عجیب و غریب فضائل مختلف صورتوں کے تعلق سے اور ایسے بھی کچھ فضائل ہیں جو ثابت ہی نہیں ہیں چلیے کچھ ثابت ہے اور اس کو بڑھا دیا لوگوں نے مطلب ایک چیز ثابت ہے کہ قرآن کی یہ صورت کی یہ فضائل ہے اب لوگ بڑا چڑھا کر بتا رہے ہیں تو یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ کچھ تو ہے لیکن اس میں لوگوں نے اضافہ کر دیا ایڈ کر دیا حالت یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے جہاں وہاں بھی اتنے ایڈیشنس اتنے ایڈیشنس کہ عجیب و غریب باتیں کہ یہ صورت کو اتنی بار پڑھ لے تو یہ فائدہ وہ صورت کو اتنی بار وہ کر لے تو اس کا یہ فائدہ یہ کام اتنی بار کر لے یا یہ صورت یہ آیت کو پڑھ لے تو فلاں فائدہ جو کہ ثابت نہیں ہے دیکھیے